व्हाट द फैक्ट में खुशामदीद दोस्तों। आजकल बहुत सारे अफराद तुर्की जाना पसंद करते हैं अपने हनीमून के लिए, अपनी वकेशंस के लिए, और पाकिस्तान के जितने सेलिब्रिटी स्टार्स हैं वो सब भी आपको अक्सर औकात तुर्की के अंदर ही दिखाई देते हैं। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तुर्की के बारे में कुछ ऐसे जबरदस्त हकायक जिनके बारे में शायद आप आज से पहले नहीं जानते थे और जानना चाहेंगे। इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, अगर आपने अभी तक व्हाट द फैक्ट को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अरे दोस्तों, तुर्की यूरेशियाई मुल्क है जो जनूब मगरबी एशिया में जजीरा नुमा अनातोलिया और जनूब मशरक़ी यूरोप के इलाके बल्कान तक फैला हुआ है। टर्की का मौजूदा सियासी निज़ाम 1923 में सकूते सल्तनत उस्मानिया के बाद मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क की ज़ेर क़यादत तश्कील दिया गया। टर्की एक खूबसूरत मुल्क है जहाँ बेशुमार कदीम यादगारें, ज़ेर ज़मीन शहरी मकामात और खंडरात वाक़ हैं। यूं तो टर्की से मुतालिक अक्सर बातों से लोग वाकिफ हैं, लेकिन फिर भी कई ऐसे हकायक हैं जिनका जिक्र आम तौर पर कम ही सुना जाता है। आज हम तुर्की से मुतालिक चंद ऐसे ही हकायक के बारे में आपको बताएंगे जो यकीनी तौर पे आपके इल्म में इजाफे का सबब होंगे। नंबर 1, दोस्तों, तुर्की का सरकारी नाम तुर्की जमहूरिया है। इसका मतलब ये हुआ कि इसे रिपब्लिक ऑफ टर्की कहा जाता है सिंस 1923। उससे पहले यहाँ पर खिलाफत कायम थी, लेकिन अब यहाँ पर जमहूरियत का नफाज है। नंबर 2, तुर्की एक ऐसा मुल्क है जो 2 बर्रे आज़मों में वाक़ है। इस मुल्क की 97% ज़मीन एशिया में जबकि बाकी यूरोप में है। दर हकीकत ये तुर्की का शहर इस्तांबुल है जो और दुनिया का वाहिद शहर है 2 बर्रे आज़मों के अंदर वाक़ हो। इसलिए टर्की को यूरेशियाई कहा जाता है क्योंकि ये आधा यूरोप में है और आधा एशिया के अंदर। नंबर 3, टर्की की सरहद 8 ममालिक के साथ मुल्हिक है जिनमें आर्मीनिया, आज़रबाईजान, ईरान, इराक, शाम, बल्गारिया, यूनान और जॉर्जिया शामिल हैं। नंबर 4, इस्तांबुल तुर्की का सबसे बड़ा शहर है और यूरोप का तीसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला इलाका भी। ताहम ये तुर्की का दारुल हुकूमत नहीं है। इस मुल्क के दारुल हुकूमत का एजाज अंकारा के पास है। नंबर 5, तुर्की का सबसे बुलंद तरीन पॉइंट कोहे अरारात है जो कि एक पहाड़ है और ये 5137 मीटर बुलंद है। नंबर 6, टर्की की आबो हवा गर्म है जो कि फसलों की पैदावार के लिए बेहतरीन है। इसके अलावा मवेशी और जंगलात इस मुल्क की अहम सनत हैं। नंबर 6, मुख्तलिफ अशिया की पैदावार के हवाले से भी टर्की दुनिया भर में शोहरत रखता है। ये गाड़ियाँ, हवाई जहाज, इलेक्ट्रॉनिक्स, लिबास और टेक्सटाइल की मसनूआत न सिर्फ तैयार करता है बल्कि इन्हें एक्सपोर्ट भी करता है। नंबर 7, टर्की की करेंसी को टर्किश लीरा कहा जाता है। नंबर 8, मेरे दोस्तों, कदीम तरीन शहर ट्रॉय नए दौर के टर्की में वाक़ है। नंबर 9, टर्की का सबसे ज्यादा मकबूल तरीन खेल फुटबॉल यानी सॉकर है। इस खेल में टर्की की कौमी टीम साल में 2002 से लेकर अब तक हर दफा 2 टूर्नामेंट करवाती है। 2002 में होने वाले वर्ल्ड कप फाइनल में ये टीम तीसरे नंबर पर रही। नंबर 10, बास्केटबॉल और वॉलीबॉल भी इस मुल्क के मकबूल तरीन खेल हैं और यहाँ पर इसके प्लेयर्स को बहुत ज्यादा तनख्वाहें दी जाती हैं। नंबर 11, टर्की सियाहों के दरमियान बहुत ज्यादा मकबूल है क्योंकि यहाँ कई ऐसे सियाहती मकाम मौजूद हैं जो कि आलमी सकाफती विरसे में भी शामिल किए जा चुके हैं। नंबर 12, पौधों की 9000 इकसाम में से 1/3 इकसाम टर्की में पाई जाती हैं। इसके अलावा 5 मुनफरिद हिमालयाई जानवरों की इकसाम और 52 मीठे पानी मछलियों की ऐसी इकसाम यहाँ पर पाई जाती हैं जो दुनिया में और कहीं नहीं मिलते। नंबर 13, दुनिया के 1/4 गुलाब के फूल टर्की के अंदर पैदा होते हैं। नंबर 14, टर्की में अब तक 25 बड़े जल्जले आ चुके हैं और सन 1939 में आने वाले जल्जले की शिद्दत रेक्टर स्केल पर 7.8 थी। नंबर 15, टर्की का सबसे बेहतरीन आर्किटेक्ट मीमर सिनान था। ये 1997 में ईसाई घराने के अंदर पैदा हुआ और बाद में इसने इस्लाम कबूल कर लिया। इसने 321 इमारत डिजाइन की जिनमें से 85 इमारत आज भी मौजूद हैं। प्यारे दोस्तों, टर्की के अनातोलिया रीजन की तारीख बहुत कदीम है। यहाँ पत्थर के ज़माने से इंसान मौजूद है। बहरे अस्वद के इर्द गिर्द के इलाके में अब से 10,000 साल पहले आबादी के आसार मिलते हैं। आसानी के लिए हम टर्की की तारीख को अदवार के अंदर तकसीम कर सकते हैं। ज़माना कबल अस तारीख 2500 कबल मसीह से पहले, कांसी का दौर 2500 कबल मसीह से 700 कबल मसीह, फिर लोहे का दौर 700 कबल मसीह से 330 ईस्वी, रोमन बाजंतीनी दौर 330 ईस्वी से 1453 ईस्वी, सल्जूकी दौर
10 یا 2171 سے لے کر 1300 عیسوی، عثمانی دور 1299 عیسوی سے 1923 عیسوی اور ریپبلکن دور یعنی جمہوری دور 1923 سے تاحال قبل از تاریخ کا زمانہ موجود ہے۔ ترکی میں قبل از تاریخ کے زمانے کے آثار ملتے ہیں اور یہ بھی ملتا ہے کہ انسانی آبادی کے آثار یہاں پر موجود ہیں۔ کسی زمانے میں یہ علاقہ پانی سے باہر تھا۔ کسی جغرافیائی حادثے کے نتیجے میں بحر اسود کی سطح بلند ہوئی اور یہ علاقہ زیر آب آ گیا۔ قدیم زمانے میں اناطولیہ کا بڑا حصہ عراق کی قدیم اقدانی سلطنت کے زیر اثر رہا ہے۔ دوستو، تاریخی تحقیقات سے معلوم ہوتا ہے کہ سیدنا نوح علیہ السلام کے طوفان کا زمانہ بھی یہی ہے۔ عین ممکن ہے کہ انہی کے طوفان کے باعث بحر اسود کی سطح بلند ہوئی ہو اور یہ سارے کا سارا علاقہ پانی کے نیچے چلا گیا ہو۔ اس دور کو، جس دور کو کانسی کا دور کہا جاتا ہے، اس کو اس لیے یہ نام دیا گیا کہ اس زمانے میں آلات اور برتنوں کا بڑا حصہ کانسی سے بنایا جاتا تھا۔ 2500 قبل مسیح کے بعد ہتھیوں نے اناطولیہ میں قدم جمانے شروع کر دیے۔ یہ انڈیویر پین نسل کے کسان تھے۔ انہوں نے اناطولیہ کے علاقے میں ایک عظیم سلطنت قائم کی۔ ان کے قوانین معاصر تہذیبوں کی نسبت زیادہ انسان دوست تھے۔ ان کے پورے دور میں دیگر اقوام اناطولیہ پر حملے کرتی رہیں۔ ہتھیوں کا مذہب مشرکانہ تھا، جس میں وہ متعدد خداؤں کی پرستش کیا کرتے تھے۔ بادشاہ کو پجاریوں کا سربراہ مانا جاتا تھا، حتیٰ کہ سلطنت 1400 قبل مسیح کے لگ بھگ اپنے عروج کو پہنچی۔ آہستہ آہستہ اسے زوال آ گیا اور اس کی جگہ متعدد تہذیبوں نے لے لی۔ ہتھیوں کے ساتھ ساتھ اناطولیہ کے کچھ حصے پر آشوری یعنی کہ ایسائرینز بھی قابض رہے۔ ان کا اصل وطن دجلہ اور فرات کے درمیان کی زرخیز وادی تھی، جسے میسوپوٹیمیا کہا جاتا ہے۔ یہاں سے دجلہ فرات سے اوپر کی جانب سفر کرتے ہوئے اناطولیہ پر قابض ہوئے۔ اس پورے عرصے میں ترکی کے مختلف علاقوں میں چھوٹی چھوٹی ریاستیں قائم رہیں۔ مغرب کی جانب سے یہ یونانی اقوام کے زیر اثر رہا، جبکہ مشرق کی جانب سے یہ عراق کی قدیم سلطنتوں کے زیر اثر رہا۔ اس زمانے میں مغربی ترکوں میں آیونیائی تہذیب، فرائی تہذیب اور ٹرائے کی تہذیب غالب رہی۔ لوہے کے دور کا آغاز سیدنا داؤد علیہ السلام سے ہوا۔ قرآن مجید کے مطابق اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں میں لوہے کو نرم کر دیا تھا، جس کے باعث انہوں نے لوہے کی وسیع سلطنت قائم کی۔ ان کے بیٹے سیدنا سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں لوہے کے علاوہ دیگر قسم کی صنعتوں کے غیر معمولی ترقی ہوئی۔ ہواؤں کو مسخر کیا گیا، سمندر کے خزانوں کو تلاش کیا گیا، عظیم الشان عمارتیں تعمیر کی گئیں۔ اس کے کچھ عرصے بعد رومیوں کو عروج نصیب ہوا اور ان کے فاتحین نے پورا اناطولیہ فتح کر کے اسے روم کا حصہ بنا دیا۔ ابتدا میں یہ ایک جمہوری حکومت تھی، لیکن بعد میں یہ بادشاہت میں تبدیل ہو گئی۔ انہوں نے ترکی کے علاوہ موجودہ شام، اردن، فلسطین اور مصر پر قبضہ جما لیا۔ اسی دور میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت ہوئی۔ آپ کے بعد آپ کے ماننے والوں کی بڑی تعداد نے ترکی کو اپنا مسکن بنایا اور یہاں دعوتی اور تبلیغی سرگرمیاں جاری رکھیں۔ 300 عیسوی کے لگ بھگ اس پورے علاقے کی اکثریت مسیحی مذہب اختیار کر چکی تھی۔ سن 330 عیسوی میں رومی شہنشاہ قسطنطین نے مسیحیت قبول کر کے اسے سرکاری مذہب قرار دیا۔ یہی وہ بادشاہ ہے جس نے موجودہ استنبول کے مقام پر عظیم شہر قسطنطنیہ بسانے کا حکم دیا، جو اس کا دارالحکومت قرار پایا۔ اس سے پہلے یہ ایک چھوٹا سا شہر تھا جو بازنطین کہلاتا تھا۔ 7ویں صدی کے دوران مسلمانوں نے شام اور مشرقی ترکی کو فتح کر لیا، جس کے نتیجے میں رومی سلطنت صرف اناطولیہ کے مغربی علاقوں تک محدود ہو گئی۔ سن 1037 میں اس علاقے میں تغرل بیگ نے سلجوقی سلطنت کی بنیاد رکھی اور اس کے بعد مشرقی اور وسطی اناطولیہ پر سلجوقوں اور مغربی ترکوں پر رومنوں کی حکومت رہی۔ سلجوقی سلطنت کے زوال پر اس کی باقیات سے عثمانی ترکوں نے جنم لیا اور مشرقی ترکی پر اپنی حکومت قائم کر لی۔ 18ویں سے 13ویں صدی قبل مسیح میں یہاں ہٹیوں نے بڑی پہلی ریاست تشکیل دی اور عہد عتیق یعنی اینشینٹ ایج میں یہ علاقہ یونانیوں اور فارسیوں کے درمیان جنگوں کا مرکز بنا رہا۔ کبھی فارسی اس علاقے پر قابض ہو جاتے اور کبھی یونانی۔ پہلی صدی قبل مسیح میں یہ علاقہ رومیوں کے قبضے میں آ گیا، جن کے حکمران قسطنطین اول نے 324 میں قسطنطنیہ یعنی موجودہ استنبول کا شہر بسایا اور اسے سلطنت روما کا دارالحکومت قرار دیا۔ بعد ازاں مسلمانوں نے سلطنت روما کی تقسیم کے بعد یہ مشرقی رومی سلطنت یعنی بازیدندینی سلطنت کا اسے دارالحکومت بنا دیا۔ مسلمانوں نے ابتدائی فتوحات ہی میں موجودہ ترکی کے مشرقی علاقوں کو اپنے زیر نگین کر لیا تھا،
لیکن اناطولیہ کے وسطی علاقے 9ویں صدی میں سلجوقوں کی آمد تک مسلم ریاست نہ بن سکے۔ بلاد اسلامیہ پر چنگیز خان کی یلغار کے بعد ترکوں نے وسط ایشیا سے ہجرت کر کے اناطول کو اپنا وطن بنا لیا۔ جنگ ملاسکر میں رومیوں پر سلجوکیوں کی عظیم فتح نے اس علاقے کے مستقبل کا فیصلہ کر دیا اور یوں ترکوں کا بیشتر علاقہ ہمیشہ کے لیے بلاد اسلامیہ کا حصہ بن گیا۔ سلجوکیوں کے زوال کے بعد ترکی کے سیاسی منظرنامے پر عثمانی ابھرے، جنہوں نے اسلامی تاریخ کی سب سے عظیم ریاست سلطنت عثمانیہ تشکیل دی۔